مصباح المقربين محب القبرات
المصطفى محمد المصطفى عليه تحيه وسلام قرات عينك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بارگاه مقدس میں صلاه و سلام کا نذرانہ حقیقت پیش کرنے کے بعد حضرت گرامی قرآن مجید فرقان حمید کی تین آیات کی نام تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو قرآن مجید پڑھنے سمجھنے سمجھ کر عمل پیدا کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. فرمایا انا اولیاء اللہ, خبردار حرف قمی سے آیت پر آغاز ہوا. فرمایا اعلیٰ, خبردار, انا, بے شک, اولیاء اللہ, اللہ کے جو دوست ہیں. اولیاء ولی کی جمع ہے, ولی عربی گرامر میں بہت سارے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. ولی بمعنی دوست, ولی بمعنی مددگار, ولی بمعنی سننے والا, ولی بمعنی سرپرست. لیکن یہاں جو ہم معنی کریں گے, فرمایا اولیاء اللہ, اللہ کے جو دوست ہیں. اللہ فرماتا ہے لا خوف, انہیں کوئی خوف نہیں, ولا هم يحزنون, اور انہیں کسی چیز کا غم نہیں. اور ہیں وہ اللہ کے دوست, فرمایا الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, وکانوا یتقون, ایمان لانے کے بعد تقویٰ اور پرہیزگاری کی دولت سے مالا مال. پتا چلا کہ ولی کے لیے ایمان کا ہونا ضروری ہے, یعنی ایمان والا ہی ولی بن سکتا ہے, بے ایمان کبھی ولی نہیں ہوگا, وہ اللہ کا دوست نہیں بن سکتا. ولی کے لیے ایمان کا ہونا, ایماندار ہونا, ایمان والا ہونا ضروری. فرمایا ایمان کے بعد الذین آمنوا وکانوا یتقون, تقویٰ اور پرہیزگاری کی دولت سے مالا مال ہو جائے. فرمایا لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, بشارت ہے ان کے لیے, خوشخبری ان لوگوں کے لیے, کہاں, فی الدنیا وفی الآخرہ, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کا کلام تبدیل ہے نہیں ہوتا. فرمایا اللہ کا کلام تبدیل, اللہ کی باتیں, لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی, اللہ کا حکم تبدیل نہیں ہوتا. ذالک هو الفوز العظیم, بے شک یہ بہت بڑی کامیابی. اللہ نے فیصلہ کون کر دے کہ اللہ تو بعد ساری کائنات کے بیچ سب کو اونچا مقام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم. ایک منٹ, بعد از خدا کو ضرورت ہوئی قصہ ہو کر سر, اللہ کو بعد تمام کائنات کے بیچ سب کو اونچا مقام حضور سرور دو عالم امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر وہاں تو بعد بھی آئے گا اسے نسبت بھی بجا کر ایک لاکھ جو بھی ہزار میں اپنا لے لے. اللہ نے بڑا اونچا شان حضور علیہ السلام کو عطا فرمایا. حضور علیہ السلام والسلام کی نسبت بھی بجا کر ایک لاکھ جو بھی ہزار میں اپنا کی امتاں ہوئی, اللہ نے تمام نبیوں کی امتاں دے بیچوں سب کو اونچا مقام جس امت کا رکھا ہے وہ حضور علیہ السلام کی امت. سارے نبی آئے ہیں جنہوں نے ہمارا کلمہ پڑھا وہ صحابی ہو گئے, ہر نبی کو صحابی ملے. تمام نبیاں کے صحابہ کے بیچ سب کو اونچا جن صحابہ کرام کا مقام ہے وہ حضور علیہ السلام نے. تمام نبیاں کی امتاں کے بیچ اولیاء بھی ہوئے, بڑے بڑے بزرگ ہوئے, بڑے بڑے نامی گرامی بزرگ, لیکن تمام امتاں کے اولیاء کے بیچ سب کو اونچا مقام جن اولیاء کرام نے آئے وہ حضور علیہ السلام کی امت ہے. اے حضور کی نسبت یعنی امت کا مقام بھی سب کو اونچا, صحابہ کا مقام بھی سب,
ایک طرف کی بات ہے, حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرم کی تھا یہ لعنت کا کالا ایک کرم کی گل سی نا, تو فرمایا بلال لبیک یا رسول اللہ آتا ہوا فرمایا کعبے کی چھت چڑھ گیا, کعبے کی چھت چڑھ گیا حضرت بلال کعبے کی چھت چڑھ گئے. ایک صوفی رہنما مسلسل پوری دنیا آ جائے گا تو ساری دنیا کے واسطے پھر رحمت ہے. ایک سو بھی رحمت مسلسل کتنے نام ہو رہی ہیں نازل ہو رہی ہیں, نازل ہو کے پھر روڑیاں بھی لگ گیا سٹ وہ مل گیا جا کعبے کا پرواہ کرتا ہے, کعبے کے سٹ چکر لگتا ہے سٹ وہ مل گئی باقی کنیا رہ گیا سٹ ممبر ممبر رسول سبحان اللہ یہ حضور
وہاں سے خاتمہ ممبر پہ بھی بڑھو اور کوریا کی کرتنا بڑھ میں قدم ہی ہاتھ نہیں لگا رہا تھا پتہ سے بھولے بھائی یہ لا میرا یہ قدم تمام بھائیوں کی کرتنا کے اوپر جلوہ نظر آ رہا ہے، چھ مہینے کا کتا منہ بھی نہ آ رہا ہے، سب تک بڑا کچھ لگ رہا ہے، سامنے جلوہ نظر آ رہا ہے، جوان بھی نہ
نماز میں کی ہو جاتی کی بڑی آپ کی دل بچ جاؤ نماز میں سکون کے لیے آپ سرور کے لیے آپ نے آرام کھا لیا دو مہینے نہیں وہ تو آ رہی سی آ رہا سی ساڑھے نہیں کہتے لبی شاید خدا
فرمایا تین ہجے تک نہیں پتا چلیا کہ میٹھا تے پھکا سیب کے جدا ہویا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آکھیا تینوں ہجے نہیں پتا لگا. سبحان اللہ. آپ دی اکھا چاسو آ گئے. حضور پتا تے تاں لگدا کدے چک کے ویکھیا. حضور پتا تے تاں لگدا کہ کدے چکھیا ہوندا. او تو چکھیا نہیں. آکھیا سرکار تو سنگت تے کھندی جا اجے ہتا چکھیا اودا نہیں معافی ہوندی پئی. منزل سن جی طے کرا سنیا پتر بہ جا ایک ہور شرط ہے. آخیا دورو کہڑی شرط ہے؟ فرمایا میری ایک بیٹی ہے اکھاں تو نہ بینا ہے زبان تو گونگی ہے ہتھاں تو کام نہیں کردی پیراں تو چل نہیں سکدی. اے آخری شرط ہے تے معافی تا ملنی. میرا دل چاہندا تیرا نکاح دے نال کر دے. اے اندازہ لاؤ دل میں کیا ہے کی معاملہ بن گیا ہے. اپنے سے دس سال ہو گزر گئے یا اللہ میں کی مطلب وہ تو سسٹم ہی گلے پی گیا نا بھائی. چک کے ہی رکھنا چک کے جی ٹر بھی نہ سکے بول بھی نہ سکے کہہ بھی نہ سکے سن بھی نہ سکے دیکھ بھی نہ سکے کہ یا اللہ معاملہ میرے نال بنیا کی. فوراً دل چ خیال آیا ابو صالح احمد اللہ لے من لے من لے. حضور دی بارگاہ وچ میدان معاشر وچ کی جواب دے. کیسے عظیم لوگ. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ سمیع رحمت اللہ علیہ نے کہا پڑھ دیتا فرمایا جا بیٹا او کمرہ ہے میری بیٹی تیری بیوی انتظار کر رہی ہے. اندر تشریف لے کے بوا کھولیا کچھ کھا کے ڈگ پئے. ہوش آیا بیٹا کی ہویا. آخیا جی گناہ ہو گیا. آخیا ہویا کی پیتا سکتا.
مینوں آپ کے سرکار کا بھی لال ہو گیا. بیٹا پوچھ رہا کنہوں سرکار اس پاس فرمایا میں پڑھن جانا سا نا مدرسے مدرسے پہلے دن میں جب گیا تو مدرسہ پڑھیا ہوا Yeah.
چل رہے نظر آئے تھوڑے اللہ اللہ کرتے کرتے پھول نظر آیا مجھے پھول جب میں دل ہوا پھر تو نظر آیا ایک ہاتھ یہ بھی آئی روشنی یہی آئی آواز آ گئی عبد اللہ نے بس آ گئے آج تو بات کے نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں لوگ آ جاتے جان چھوڑ جائے نہ وہ کم ہی دوسرا عبداللہ سے چھوڑ دو آج کے بعد کوئی ریاست کی کوئی عبادت کی ضرورت نہیں میں تیرا رب تیرے تو راضی ہو گیا کوئی نماز کی ضرورت نہیں شاید عبد القادر جی نال کہیں گے کیا اور سے خیال آیا ہے یہ کہی آواز ہے یہ رحمان بنو نہیں رحمان بنو نہیں فرمایا میرے تیری مٹی کچہری آ گئی
سردار نے سامنے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے جماعت کا زیادہ درجہ ہے یا تکلیف کراوے اندر جماعت چلو بھائی ٹھیک ہے سارے گھر کا ٹپر پڑ رہے ہیں بندے کھڑو جائیں پیچھے کنیاں کھڑو جائیں ٹھیک ہے جی پیر صاحب نے عبادت خانہ بنا دیتا کمال ہو گیا خراب ہو گیا آپ بھی نہیں پڑی کہ کنیا کے مہرمان کے بہ کے وہ کہتا پیر ہوا زیر چ رکھ لو پیر کا تو مریضری کا بھی پڑتا ہے پہلے دو دن
سرکار روزے آدم شہر شاہ بغداد رضی اللہ عنہ بغداد دے وچ جلوہ کرتے ایک پادری آ گیا اونے لال شہر دے وچ ڈیرا لایا اونے کہا اے مسلمانو تہاڈے نبی دی بڑی شان ہے تسی بہت بڑا علامہ ہو جاؤ ساڈے نبی دی بڑی شان ہے اپنے قرآن کو پوچھو ساڈے نبی دا کی مقام ہے مسلمان ساڈا رو سامنے کھڑے نے میں تہاڈے دے ہے ایک دلیل دے ناں تسی بھی ثابت کرو ساڈا رو مسلمان سوندے ہو رہا ہے دس سنو تہاڈے قرآن نے کی وچ لکھیا ہے کی ساڈے اسلام اسلام دے مقام ہے او مردیاں نوں زندہ کر دے سن سارے مسلمان چور بھائی کشتی چونٹی پہاڑ کے ٹھہری
کوئی واجب ہوے اے تے نہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ مستحب ہے بڑے تو دروازے نا بہتر کے اندر ہوتا ہے اللہ کی بارگاہ سے دعا ہے اللہ تعالی بزرگوں جی کو فیصلہ دے تے خاص مہربانی عطا فرمائے یہ کو شکر نہیں سکیں جی استاد کو علامہ حضرت علامہ پروفیسر محمد صدیق اکبر صاحب انشاءاللہ اگلا جمعہ پڑھائیں گے Oh.
اجمعین برحمتک یا